खुश आमदीद नाज़रीन एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6 साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है। हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे, हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी पे, उसी के बाद बल्कि 9-10 मुहर्रम को हम छुट्टी के तौर पे गुजारते थे, लेकिन हिदायत टीवी ने बताया और उस प्रोग्राम में भी अलामा साहब ने जैसे बताया कि हमारे इस तमाम कवरेज को देख के, नशियात को देख के दीगर चैनल्स ने भी सीखा है कि आज़ादारी का सिलसिला किस तरह से गुजारा जाता है। तो हिदायत टीवी की जितनी भी तारीफ़ें की जाएँ, जितना भी उसके जो काम है, खिदमात है, उसका ज़िक्र किया जाए कम है। उलमा कराम की जितनी भी खिदमात का ज़िक्र किया जाए वो कम है। लेकिन जब हम बैठे हैं इस अपील में 110 वन ऑफ डोनेशन है, वही लोग आए हैं माशाल्लाह। एक बार फिर उनका शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे पास अल्फाज नहीं है कि जिस अंदाज़ में वो मोहब्बत का इज़हार करते हैं, लेकिन वही लोग आए हैं। नए व्यूवर्स जो हैं जो दुनिया भर में हिदायत टीवी देख रहे हैं और ऐसा भी नहीं कि उनके पास 110 पाउंड जो हैं वो नहीं हैं। तो इतनी देर हो रही है ये मुझे समझ नहीं आ रहा, लेकिन हकीकत की कुछ बातें जैसे मैंने ब्रेक पर जाने से पहले वादा किया था, अलामा साहब से ज़रूर गुजारिश करूँगा कि अलामा साहब ये इसी तरह का खेल ये सिलसिला रहा कि हम अपील जो इतवार को आए थे और अभी तक 163 अफराद शामिल हुए हैं, तो ये हम कहाँ जा रहे हैं और जहाँ पर हमें होना चाहिए वो हम अचीव नहीं कर पा रहे। इसकी क्या वजह है या आपके क्या ख्यालात हैं? देखिए, उसकी वजह जो है ना वो ज़ाहिर है। उसकी वजह मज़ीद उसमें कोई इतनी यानी मज़ीद जो है इस्तेदलाल करने की ज़रूरत नहीं है जी। उसकी वजह बेसिक जो है वो यही है कि ज़िम्मेदारी का जब इंसान को एहसास नहीं होता है और जब इंसान अपनी ज़िम्मेदारी किसी चीज़ को भी नहीं समझता तो वो गफलत का शिकार रहता है। इसमें अगर हम अपनी आपको मैं बताऊं कि यहाँ पे ख़ुद हमारे लोग तकरीबन 1.5 लाख हैं। 1.5 लाख अगर आप अंदाज़ा लगाएं कि ये नहीं है कि 1.5 लाख अफराद ख़ुद यूके की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी जगह नहीं। 100 के करीब हमारा सेंटर है यहाँ पे, यानी 100 के करीब जो सेंटर है रजिस्टर्ड सेंटर को मुसलमानों का यहाँ 1600 है। 1600 से तकरीबन ज़्यादा हो गए शायद थोड़ा सा। वो सारे जितने हैं उसके चैनल हमारे 100 के करीब जो सेंटर्स हैं, 1.5 लाख के करीब हमारे अपने लोग हैं। उसमें से ये नहीं है कि लोग देख नहीं रहे हैं, लोगों को पता नहीं है या लोगों को समझ नहीं है। हमें अपने हिसाब के साथ, हम अपने लिहाज के साथ बहुत समझदार होते हैं। वो ऐसा नहीं है। वो एक आदमी था ना कि वो कह रहा था कि फौत हो रहा था, तो उन्होंने कहा कि पता नहीं चल रहा है कि ये मर गया या जिंदा, तो उन्होंने कहा कि जेब की तरफ हाथ निकाल तो बिल्कुल जो है ना वो पता चल जाएगा। हम अपने हिसाब से ठीक है, लेकिन कम से कम एक फरीज़ा जो है वो बनता है, उस फरीज़े को हमेशा देखा जाए क्या हम अपना फरीज़ा अदा कर रहे हैं। हिदायत टीवी ने अपना फरीज़ा अदा किया है और अदा कर रहा है। एक कॉलर है राना साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। आप फारूक साहब? जी जी, आप लाइव है मोहतरम। हमारे साथ कौन, कहाँ से? आरिफ रिजवी बोल रहा हूँ जनाब। जी आरिफ रिजवी साहब, माशाल्लाह, शुक्रिया। हेलो जी जी, बात कीजिए रिजवी साहब, आप लाइव हैं, हम सब सुन रहे हैं, बात कीजिए। आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है। जी जी, मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ, आप बात करें। मौलाना आदिल साहब को, मौलाना अब्दी साहब को हमारा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। और मैं
बीबी फातिमा जन्नत खातून जन्नत के कैंपेन में 110 पाउंड जमा करा देता हूँ अभी। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक इंशाल्लाह आपकी बहुत ज़िंदगी शुक्रिया। दे। जी जी बहुत मेहरबानी सर, बहुत शुक्रिया। और मौलाना आबदी साहब से गुजारिश है कि वाइफ ज़हरा रिजवी ठीक नहीं है, उनके लिए दुआ करें। ठीक है, अल्लाह उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे आपको। और मैं अभी डोनेशन हॉटलाइन पे कार्ड से पैसे जमा करा देता हूँ। जज़ाकल्लाह आरिफ रिजवी साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे। इलाही ये शुरू से ही हिदायत टीवी के साथ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हमेशा जब भी ये आवाज़ बुलंद होती है ऐसे लोग ही हैं जो आगे आते हैं जिनको इसकी कदर का अंदाज़ा है। अल्लाह इनकी अहलिय मोहतरमा को शफ़ा कामिल आजिल अता फरमाए और इनको उनसे खुशियाँ नसीब फरमाए और उनके घर में बरकतों का नुज़ूल फरमाए। आमीन, बहुत शुक्रिया। जी अलामा साहब आप बात करें। तो एक कॉलर है जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, मैं फिर बोल रहा हूँ सर। जी आप अली बोल, मेरा नाम जफर अली है। जफर अली जी जी जी, मैंने कुछ 5 मिनट या 10 मिनट पहले मैं फोन किया था। जी मुझे पता है। इंशाल्लाह मैं 110 फोन कॉल में वो माशाल्लाह कॉल माशाल्लाह, में करा दूंगा। ठीक है जफर अली साहब, माशाल्लाह बहुत शुक्रिया भाई, बहुत मेहरबानी। कहाँ से बोल रहे हैं? और जफर अली साहब आपने शहर बताया है शेफील्ड, शायद जा चुके हैं, लेकिन आपकी मेहरबानी दोबारा आए। पहले वो बता रहे थे हस्बे इस्तात जो भी है वो देंगे, लेकिन उन्होंने इस मामले को सीरियस जाना है, तो बहुत मेहरबानी, आपने ये अमाउंट पूरा किया। 110 पाउंड आपने वन ऑफ डोनेशन दी है। इससे पहले जो बुज़ुर्ग थे, बहुत से बुज़ुर्ग हमारी बहनें जो हिदायत टीवी, मैं समझता हूँ कि उनको जितनी औलाद प्यारी होगी उतना ही हिदायत टीवी उनसे भी बढ़ के प्यारा इसी होगा। वजह से ये मैं आपको बताऊं कि वरना ये जो सिलसिला है हिदायत टीवी का, ये अजीब व गरीब निज़ाम है। सही ये जो अपने लोग हैं ना, ये जो उन्होंने इसके टेस्ट को देखा है वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं ये कोई अजब निज़ाम है। और हमें भी नहीं अगर सारी चीज़ें की पता हो कि ये क्या क्या कर रहे हैं अंदर जी, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसको अपने ख़ास निज़ाम के तहत इसको आज तक अपनी आवाज़ को जो है ना वो ये इलाही आवाज़ है, इसको बचा के रखा हुआ है और इंशाअल्लाह ये सिलसिला आगे बढ़ता रहेगा। फ़कत ये है अफसोस इस लिहाज से ज़रूर होता है, ऐसा नहीं है कि जब पैसा इंसान के पास आ जाता है तो वो जो सालिबा बिन हातिब है ना उसकी तरह भी इंसान बन जाता है। पैगम्बर की दुआओं से उसे सब कुछ मिला और जब खूब मिलियनेयर हो गया उसके बाद ज़कात के लिए पैगम्बर ने भेजा कि दे तो जाओ। एक टीम थी ना, जिस तरह यहाँ पे टीम होती है चंदा वाली, यहाँ पैगम्बर के यहाँ भी एक टीम थी कि भेजते थे उनको कि तुम जाकर जो है ना वहाँ से उससे वसूल करो, ज़कात वसूल करिए। जब गए तो सालिबा बहुत बुज़ुर्ग साहबी था, यानी मामूली आदमी नहीं था। सालिबा बिन हातिब बहुत, इसके अगर वाक़े को अगर आप फ़खरुद्दीन राज़ी की जो तफसीर है उसमें देखें तो इंसान खौफ खाता है उस वाक़े को सुन के। यानी इतना ये वाहिद शख्स था, पैगम्बर ने जब भेजा ना कि 3 दफ़ा भेजा इसके पास, जाओ उसे कहो ज़कात दे दो अपनी, इतनी तो अल्लाह ने भेड़ें दी हैं, बकरियां दी हैं, माल दिया है सारा। तो पहली दफ़ा से टरका गया ना वो मैं आप पे आसन फिर गल कर। दूसरी दफ़ा जब गए यही आमिलीन जो हैं जो वसूल करने वाले हैं गए तो कहा कि ठीक है फिर मैं खुद ही आकर जो है ना हिसाब किताब चुका दूंगा पैगम्बर। तीसरी दफ़ा पैगम्बर इस्लाम ने भेजा तो कहा कि ये बार बार पैगम्बर भेज रहे हैं आप इस तरह, ये तो कोई ईसाइयों की तरह टैक्स में लग रहे। जिससे पैगम्बर ने 3 दफ़ा फरमाया वाए हो सालिबा पार, वाए हो सालिबा पार, वाए हो सालिबा। फिर ये शख्स लेकर गया माल। ये वाहिद साहबियों में से शख्स है कि पैगम्बर ने फरमाया, धुतकार दिया, फरमाया जाओ मैं तुमसे पैसा नहीं लेता, जाओ तुम ले जाओ। यानी फ़खरुद्दीन राज़ी कहते हैं कि ये वाहिद साहब पैगम्बर साहब वो रऊफ़ रहीम है, जो ज़रा सी भी बात होती है तो दिल पे लेते हैं मोमिनीन के सिलसिले में। लेकिन ये शख्स वो है, पैगम्बर ने फरमाया जाओ। ये बिजनेसमैनों के लिए भी बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, उनके लिए बहुत बड़ा है कि ऐसा ना हो कि खुदा इस तरह की सूरत हाल में कि हिदायत टीवी कर जाओ हम तुम्हारा जो है ना वो माल नहीं लेते हैं, तुम्हारा माल इस काबिल नहीं है कि यहाँ पे जो है ना वो कबूल किया जाए। क्या अपने माल में कबूलियत के लिए ये इस्तेदाद पैदा की है या नहीं पैदा की है?
مال کی قبولیت کے لیے بھی انسان کو خود یعنی استعداد پیدا کرنی ہوتی ہے. جس طرح ایک انسان میٹرک کرتا ہے، اے لیول کرتا ہے، گریجویشن کرتا ہے، پوسٹ گریجویشن کرتا ہے، ڈاکٹریٹ کرتا ہے، استعداد پیدا کرتا ہے تب جاتا ہے. مال کے لیے بھی انسان کو استعداد پیدا کرنی پڑتی ہے. ہر ایک مال جو ہے نا اللہ کے نزدیک قبول بھی نہیں ہوتا ہے، اور جس کی وجہ یہی ہے کہ آپ جتنے مرضی ہے ان کو وہ کہتے رہیں، وہ سلسلہ ان کے ہاں جوں کا توں ہی رہتا ہے. اور جس کے لیے فقط یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی سے ہم دعا کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے غیب کا جو خزانہ ہے اس کے خزانے سے اس قسم کے سپورٹر تیار ہو جائیں کہ جو یہ بار بار کا یہ جو خفت آمیز یہ جو سلسلہ ہے اس میں ہم لوگ جو ہے نا وہ نہ پڑیں اور اس میں نہ آئیں. ایسا نہیں ہے کہ خفت کو اپنے لیے، یہ فقط یہ ہے کہ چونکہ پوری دنیا میں جب یہ جاتا ہے تو وہ جو مقاصد ہیں، وہ جو مشن ہے، اس میں ظاہر ہے تھوڑی کمزوری نظر آ جاتی ہے کہ کیا ان کے پاس وہ نہیں ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے کیوں اس طرح ہوا ہے. ہمارے لیے یہ مشکل پیدا نہیں ہوتی ہے کہ اگر ہم پچھلے مہینے میں جب کہ سارے جتنے سیٹلائٹ انہیں پتہ ہے کہ یہ آپ پھنسے ہوئے ہیں، اب جتنا کس سے لیے جاتے ہیں 3 4 مہینے کے جو ہیں 3 مہینے کے ایڈوانس جو ہے نا وہ ہم سے انہوں نے وہ ایک سیٹلائٹ مبارک کو دینا پڑے. ہمیں کیا کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہمارے پاس چارہ کار نہیں تھا. ادھر سے پروپیگنڈے کا وہ حشر تھا، لوگوں کی باتیں تھیں، مسائل اتنے تھے کہ یعنی ظاہر ہے کہ، اور پھر ادھر سے یعنی لوگ اس قدر جلدی پروپیگنڈے میں آ گئے، کچھ نے یہیں سے جتنے تھے اس کو کینسل کیا، پھر وہ جو 750 وہاں پہ افراد وہ وہیں پہ پڑا رہا. تو پھر کیا ہوگا، یعنی جب ایک سے جو آپ کا چینل ہے پہلے ہی 10 سے 15 ہزار پاؤنڈ پہ خسارے میں جب جا رہا ہے، دوسرے لحاظ سے 750 افراد ایک طرف چلے جاتے ہیں، دوسرے جو ویلفیئر میں آئے وہ کچھ پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتے ہیں، وہاں سے کینسلیشن ہوتی ہے. تو پھر یک دم تو ظاہر ہے کہ اس کو ٹائم لگے گا، 1 2 مہینے لگیں گے اس کو سیٹل ڈاؤن ہوتے ہوتے. تو انشاءاللہ العزیز ہو جائے گا. ہمیں پوری اس میں وہ امید ہے کہ کوئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بندے بڑے موجود ہیں جو یہ ان کو لے کے آگے بڑھیں گے. اور انشاءاللہ ہم کبھی بھی لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی جو رحمت ہے اس سے ہم کوئی نا امید نہیں ہیں، ہم ہمیشہ امیدوار ہیں. جس نے کچھ نہیں تھا 6 گھنٹے سے 24 گھنٹے کیے، یورپ سے پوری دنیا میں پہنچایا، اب پوری دنیا میں جا رہا ہے. اور اگر ہم اپنا بخل دکھاتے تو ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں تھی کہ ہم 10,000 جو وہاں دے رہے ہیں وہاں مڈل ایسٹ اور باقی جو جا رہا ہے اس سے ہمیں بچ سکتے تھے، جو کینیڈا اور امریکہ جا رہا ہے اس سے ہم بچا سکتے تھے. کہتے ٹھیک ہے جی، وہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، ہمیں چونکہ یہاں پہ بچانا. آپ نے دیکھا 2 ہفتے کے قریب بند رہا ہے، یہاں یورپ میں بند رہا، پوری دنیا میں باقی جگہ جاتا رہا ہے. ایسا نہیں کہ اس میں جو باقی جگہ وہ تھا اس میں کسی چیز پروگرام اپنے نارمل کے ہو رہے تھے، سب چیزیں تھیں، لیکن UK یورپ میں بند تھا، جس کی وجہ سے مسائل چونکہ یہاں پہ عجیب و غریب قسم کی لابیز جو ہے نا وہ کام کر رہی ہیں. جو بات کرتے ہیں کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ جی میرا نام ڈاکٹر سید اسد حسین ہے، میں مینچسٹر سے بات کر رہا ہوں. جی جی بھائی صاحب ماشاءاللہ. کیا ٹھیک، آپ ڈرائیو کر رہے ہیں؟ میری آواز صحیح آ رہی تو انشاءاللہ. جی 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 مہربانی مہربانی. جی جی وہ سب سے پہلے میں اپنے مولانا حافظ صاحب کی خدمت میں اور ہمارے عزیز وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. مجھے گزارش کرنی تھی فاروق بھائی اور علماء بتایا کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کی بارگاہ خدا میں دعا کرتے تھے، ہمیشہ اپنی بیٹ کے نام لے کر ان کا واسطہ تھے اور سارے سماج کے اس بات کی بغیر بات سنتی ہوں. اور علماء یہی بتاتے ہیں ہمیں، اور میں کے نام پر ان کے بیٹوں کے نام پر جو جوان آنے سرکار ہیں اور ان کو اور آپ کی ڈاکٹر صاحب آواز کٹ رہی ہے کچھ، شاید آپ سفر میں بھی ہے، تو اگر ہو سکے تو کہیں گاڑی روک کے اگر آپ دوبارہ کال کر لیں تو بہت مہربانی. آپ کی آواز صحیح سمجھ نہیں آ رہی.
لیکن آپ کی حوصلہ افزائی کا شکریہ. آپ ظاہر ہے ہدایت ٹی وی کے ہمدردی ہیں, تو آپ دوبارہ آئیں اور ایک بار پھر صاف آواز میں ہم آپ کے احساسات جان سکیں. ڈاکٹر سید ہم لوگوں نے کیا تھا تو ان کے والد صاحب آئے تھے, ماشاءاللہ 5 ممبر دیے تھے. پھر ماشاءاللہ خود ڈاکٹر سید اسد حسین جو ہے نا وہ بھی آ گئے ہیں, تو بہت بڑی نام لکھ لیں, وہ پرابلم نہیں. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. دیکھیں بس میں مختصر یہ بتاتا ہوں, میں ڈاکٹر مہدی لیسٹر سے بول رہا ہوں. جی ڈاکٹر صاحب, 110 پاؤنڈ میں نے آن لائن جمع کرا دیے ہیں. جی جی. اور بس یہ صرف کہنا ہے کہ آپ کی جو ڈونیشن لائنز ہیں جی وہ بالکل نہیں مل رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, وہ اس پر وائس میل پر چلا جاتا ہے, صحیح, بزی میسج آ جاتا ہے. بہت شکریہ جناب, بہت شکریہ. ظاہر ہے کوئی ڈیٹیل لکھوا رہا ہو تو ایک بار ایسا ہو سکتا ہے ڈاکٹر صاحب, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ کالز آف ایئر بھی لیں. اور جتنی دیر ناظرین اگر آپ کو وہاں پہ ہولڈ کرنا پڑتا ہے نہیں ملتا تو پلیز اگر آپ 5 منٹ کے بعد دوبارہ کر لیں, یا 3 نمبر ہیں, 3 میں سے کوئی بھی نمبر ملا لیں. اگر آپ پہلی نمبر 48 والے پہ کرتے رہیں شاید ایسا ہو سکتا ہے, لیکن اسی لیے 3 نمبر دیے ہوئے ہیں, تو 3 نمبرز میں سے کوشش کریں, تو مجھے امید ہے کہ آپ کی کال ڈراپ نہیں ہوگی. تو بہت شکریہ. بہت سے لوگ جو آ رہے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ مجھے بھائی بتا بھی رہے ہیں, اس میں مسز سیدہ صغیر فاطمہ صاحبہ نے برنے سے اس کار خیر میں حصہ لیا ہے, تو ان کی صحت و سلامتی کے لیے گزارش کروں گا. دعا. اللہ پاک انشاءاللہ انہیں صحت عطا فرمائے, سلامتی عطا فرمائے, آفات بلیات سے محفوظ فرمائے. اللہ پاک ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے انشاءاللہ بحق محمد و آل محمد انشاءاللہ. آمین. بہت شکریہ. تو ڈاکٹر صاحب بھی شامل ہوئے. 167 اب ہمارے ممبرز ہو گئے ہیں. تو ابھی 17 افراد ہمارے اس تقریباً 1.25 گھنٹے کے پروگرام میں, 1.25 گھنٹے کے اس نشست میں لوگ آئے ہیں. تو تعداد بہت ہی آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے, لیکن جیسے ٹائم بہت تیزی سے گزر رہا ہے, جو ہمارا وہ ایک ہدف ہے یا جو ڈیڈ لائن ہمیں سیٹلائٹ والوں نے دی ہے, وہ ٹائم بہت تیزی سے گزر رہا ہے. تو آپ سستی دکھائیں یا دکھائیں, جو اس انداز میں اپنے بل واجب الادا بل وصول کرنے والے ہیں وہ کسی قسم کی سستی نہیں دکھاتے, جیسے آپ بھی جانتے ہیں. تو مجھے امید ہے آپ بہت جلد, جو بھی لوگ ابھی جوائن کریں, ٹی وی سیٹ آن کیا ہے اپنے روٹین پروگرامز دیکھنے کے لیے, تو علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کو ہم نے زحمت دی ہے کہ اس کیمپین میں ضرور ایک بار آئیں, تاکہ لوگوں کو جو آپ پیغام دیں, تاکہ آپ اس پیغام کو سمجھ سکیں, جان سکیں, اور جو سیریسنیس ہے اس میٹر میں اس حوالے سے آپ تھوڑی سی بھی کمزوری نہ دکھائیں. تو پلیز آپ ضرور آئیں. تو اور جیسے علامہ صاحب نوروز کا اور تبدیلی کی ہم بات کر رہے ہیں, اور کشتی کو کنارے لگنے والا بھی ایک دن ہے. تو یہ جو ہدایت ٹی وی کی کشتی تو 6واں سال ہے, ڈگمگا کے رہی ہے, لیکن حقیقی طور پہ کنارے شاید وہ 5000 لوگوں کی بھی تلاش ہے. تو تھوڑا سا کس طرح ہم دیکھیں حقیقت حال یہ ہے کہ اگر آپ اللہ کے لیے کرتے ہیں اور اللہ کے بندوں ہی پر تکیہ کرتے ہیں, کسی لابی سے منسلک نہیں ہوتے, کسی ملک سے آپ کا تعلق نہیں جڑتا, اور پھر یہ کہ شریعت کے پابند بھی آپ ہیں کہ شرعی غیر شرعی کسی چیز کو چلانے کی اجازت بھی نہیں دیتے ہیں. آپ کے اندر اتنی ریسٹرکشنز ہیں کہ بے حجاب عورت کے کسی معمولی ایڈ کو بھی آپ نہیں لیتے کہ چلائیں, اس سے فائدہ ہو, تو اس کو ہمیشہ مشکل سے گزرنا ہی ہوتا ہے. اللہ نے علم کو بھی بھوک و پیاس میں رکھا ہے, اور ہدایت ٹی وی چونکہ علم کا منبع اور سرچشمہ ہے, اس وقت دنیا میں ہدایت کا پیغام صحیح معنوں میں پہنچ رہا ہے, جس کے اندر کوئی بھی کسی طرح کی ملاوٹ نہیں ہے. باقی چینلز کو اگر اسلامی نام بھی سنتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں بہت ساری غیر شرعی چیزیں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں اور لوگوں کو پرواہ نہیں ہوتی. یہاں چھوٹی سی چھوٹی چیز پر بھی توجہ ہوتی ہے کہ کوئی بے حجاب عورت نہ آئے, کسی غیر شرعی چیز کو پروموٹ نہ کیا جائے, کوئی غیر شرعی جو ہے نا گفتگو نہ ہو, جہاں سے کوئی گالی گلوج نہ ہو, جہاں سے کوئی نامعقولیت نہ ہو, ہمیشہ منطقی گفتگو ہو, دلیلوں سے بات ہو, اچھی بات ہو, قرآن اور اہل بیت کی بات ہو اور ہدایت کی بات ہو. تو اس میں آپ کی اتنی ساری ریسٹرکشنز کے ہوتے ہوئے آپ کو دوسرے چینل سے ہٹ کر مشکلات کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا, اور کر رہے ہیں, اور یہ سلسلہ جاری ہے, اسٹرگل جاری ہے. لیکن اس میں ان مومنین کا زیادہ ذمہ داری کا انہیں احساس ہونا چاہیے کہ جو یہ جانتے ہیں کہ یہ ایک مستقل صرف اور صرف عوامی سپورٹ سے چلنے والا واحد چینل ہے کہ جس کے اندر صرف اور صرف ہدایت کا کام ہو رہا ہے.
اب اس میں اگر کسی نے ذرا بھی محنت کی ہے، تھوڑا سا بھی اس کا اپنا مال اس میں لگا ہے، تو دنیا میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ لوٹاتا ہے، کیونکہ اپنے مشن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ شروع سے سنت رہی ہے کہ اپنے مشن میں کوئی تھوڑا بہت بھی کوشش کرتا ہے تو دنیا میں بھی اسے عزیز کر دیتا ہے اور مالا مال بھی کرتا ہے، محتاج کسی کو نہیں بناتا۔ کتنی بڑی بات ہے یہ کہ انسان اس دنیا میں رہے اور کم سے کم دولت رکھ کے بھی محتاج کسی کا نہ ہو، اور وہ کتنی بڑی بدبختی ہے کہ زیادہ سے زیادہ مال رکھتے ہوئے بھی محتاج ہو جائے نرسوں کا، محتاج ہو جائے اطراف میں رہنے والوں کا، محتاج ہو جائے کھانے کا، محتاج ہو جائے پینے کا۔ کتنے ایسے لوگ ہیں کہ ملینر ہیں لیکن کھا پی نہیں سکتے، ڈاکٹرز نے بھی منع کیا ہوا ہے اور بہت سارے مسائل ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک عظیم نعمت ہے، اس نعمت کو وہی لوگ اٹھا سکتے ہیں اور اس نعمت کو حاصل کر سکتے ہیں جو اس مشن میں دل کھول کر آتے ہیں۔ کوئی حرج نہیں ہے کہ تھوڑا سا مال اگر ہم اس میں لگائیں تو یہ سوچ کر لگائیں کہ ہم یہ انویسٹ کر رہے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ اس بزنس پوائنٹ آف ویو سے بھی کرنا چاہیں نا کہ ہم یہ لگا رہے ہیں، اس کے بدلے میں ہمیں بہت کچھ ملے گا، اس یقین سے لگا رہے ہیں، اس نیت سے بھی آپ لگائیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ کو آخرت میں نہیں بلکہ دنیا میں بھی آپ کو چاہیے، ملے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، خزانہ ہے اس کا، وہ کھول دیتا ہے، ملتا ہے۔ یہ صرف بہانے ہیں آزمائش کے کہ دیکھتے ہیں کہ بندوں کو میں جو دے رہا ہوں یہ پلٹ کر کتنا دے سکتے ہیں، میری راہ میں کتنا دے سکتے ہیں۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے لگاتار واضح شدہ امر ہے کہ جو اس کی راہ میں خرچ کرتا ہے اللہ اسے کبھی بھی محروم نہیں کرتا اپنی نعمتوں سے۔ سبحان اللہ، بہترین بات ہے۔ اور ناظرین، بہترین جو ماضی کے جو آپ نے دیکھا امام معصومین کی جو زندگی تھی، جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے، کس انداز میں انہوں نے اللہ کی راہ میں مزید خرچ کیا، اور یہ کار خیر جو ہدایت ٹی وی کے نام سے شروع ہوا ہے۔ ایک علامہ صاحب پوچھنا چاہوں گا، ایک ضرورت تو ہے میڈیا میں ہدایت ٹی وی کی، بعض اوقات ہوتا ہے کہ ضروریات ہوتی ہیں وہ افورڈیبل نہیں ہوتی، افورڈ نہیں کر سکتے، تو بحیثیت قوم یہ کیا افورڈ نہیں کر سکتی اتنے اخراجات، یا ان کی توجہ نہیں ہے اس طرف، یا وہ ضرورت یہ محسوس ہی نہیں کرتے کہ چلے ٹھیک ہے ہم تو اپنی مساجد میں جاتے ہیں؟ اس کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں، اس کی ضرورت کا جو احساس ہے وہ کوئی کسی بچے سے بھی پوچھیں تو وہ بتائے گا کہ اس کی ضرورت ہے۔ جی۔ دوسرا یہ ہے کہ کیا افورڈ نہیں کر سکتے؟ یہ نہیں ہے، افورڈ سارے کر سکتے ہیں۔ یہ ایک چینل نہیں، یہ اس وقت 20 چینل بھی ہمارے ہوں تو یہ قوم افورڈ کر سکتی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں کر سکتی ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ کیوں نہیں ہوتا ہے، چونکہ احساس ذمہ داری نہیں ہے، بس یہ ہے اس کا سمپل جو ہے نا، وہ سمپل جو ہے اس کا جو آنسر، سمپل جو جواب ہے اس کا یہی ہے، احساس ذمہ داری جب نہیں ہو تو ہر چیز میں غفلت آتی ہے۔ اور اس میں جس طرح ہے نا کہ وہ اقبال نے بھی کہا نا کہ صفیں کج دل پریشاں سجدہ بے ذوق، صفیں کج دل پریشاں سجدہ بے ذوق، کہ جذبے اندروں باقی نہیں ہے۔ چونکہ جذبہ جب اندر کا جب جذبہ باقی نہ رہے تو عبادات اسی طرح چلتے ہیں۔ تو ہدایت ٹی وی بھی اس میں عبادات کا ایک سلسلہ جو ہے نا وہ پرووائیڈ کرنے والا ہے، اس لیے کہ جب انسان اس پہ اپنی رسپانسبلٹی یہ شمار نہیں کرتا کہ میرے اپنے اخراجات ہیں، یعنی کون سا ہے کہ اس میں اگر 5000 افراد اور وہ بھی 14 پاؤنڈ پر منتھ، کون ہے کہ جو یہاں پہ وہ نہیں کر سکتا؟ ہمیں پتہ ہے کہ بعض ہمارے فیملیز اس طرح ہیں کہ جو اس میں 5 ممبر بنے ہوئے ہیں۔ یہ جو سارے، میں بتا دوں، ابھی بھی بھائی بتا رہے ہیں آئرلینڈ سے ہماری بہنیں، اور ہر کیمپین میں وہ آتی ہیں، محمودہ رضوی صاحبہ، انہوں نے 5 ممبرشپ لی ہیں۔ اللہ پاک انشاءاللہ انہیں جزائے خیر دے اور صحت عطا فرمائے، سلامتی عطا فرمائے، بچوں کے ساتھ آباد فرمائے، بچوں کے لیے خصوصی دعا، اور اللہ پاک ان کے بچوں کو سلامت فرمائے، ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ان کی مرحومین کی مغفرت فرمائے انشاءاللہ۔ الہی آمین، جزاک اللہ۔ تو 172 ہمارے بہن بھائی 172 شامل ہو گئے، اور ڈونیشن ہاٹ لائن بھائی بتا رہے ہیں ذرا ڈیٹیل لکھتے ہوئے دیر لگ سکتی ہے، تو ہماری بہن بھی بیٹھی ہیں، ہمارے بھائی بھی ہیں، تو پلیز اگر آپ کی کال نہ ملے تو آن ایئر آ سکتے ہیں، یا آف ایئر آپ دوبارہ اگر کال ملائے تو ضرور آپ کا نمبر ملے گا۔
تو ہماری قوم افورڈ ضرور کر سکتی ہے، جیسے افورڈ کر سکتی ہے، ایسا نہیں ہے یہ جو کوئی کہے کہ افورڈ. میں آپ کو بتاؤں ایک آدمی یہاں ہمارے ٹی وی چینل پہ تھا، وہ ایک آدمی افورڈ کر سکتا ہے، ایک چینل کو وہ ایک آدمی افورڈ کر سکتا ہے. جی اچھا میں ادھر مجھے ایسا نہیں کہ مجھے پتہ نہیں ہے ان افراد کے، جی میں ایسے افراد کو جو اپنے ہیں میں ان کی بات کرتا ہوں، وہ پتہ ہے. بلکہ بعض اوقات کہتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس ایک دفعہ آج سے کوئی 3-4 سال پہلے جو علم حضرت عباس تھا وہاں پہ، چونکہ بعض وعدے کر کے چلے جاتے ہیں نا. اچھا انہوں نے 14,000 پہ وہ جو وہاں پہ وہ لگائی انہوں نے بڈ، اور اس میں 14,000 پہ انہوں نے کہا ہمارا ہوگا جی 14,000. وہ آدمی معمولی نہیں ہے، اس کی فقط جائیداد یہاں پہ کم از کم جو ہے نا 370 ملینز کی اس ٹائم پہ تھی. وہ تو خیر یہاں پہ جو پتہ ہے. جی جی صحیح ہے. اور جی لے لیں آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن آپ اپنا نام بتائیں. جی جی آپ لائیو ہیں. میں ساحرہ بانو بول رہی ہوں کوونٹری سے. جی مہربانی. میں اور میری فیملی کی طرف سے اور میری ممی کی طرف سے میں ممبرشپ لے چکی ہوں. ماشاء اللہ. انشاءاللہ آپ کو خیر دے. الہی آمین. ٹھیک ہے بہن میں نے نام لکھ لیا. اور کچھ کہنا چاہیں گی؟ بس میری بھابھی کی ابھی فوت ہوئی ہے 1 ویک پہلے، تو پلیز مولانا سے میری خاص، میری رقیہ بھابھی نام ہے، رقیہ بانو نام ہے میری بھابھی کا، تو مغفرت کے لیے دعا کرانا، اور میرے پاپا کے مرحوم میرے پاپا کے لیے، میرے والد کے لیے دعا کرانا. جی ضرور. آبدی مولانا اور جی میں ضرور مولانا کو میرا بہت بہت سلام. اللہ پاک انشاءاللہ آپ کو صحت دے، سلامتی دے. بھابھی رقیہ بانو کو اللہ سبحانہ و تعالی آپ جمع کرا دیں گے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. بہت شکریہ علامہ صاحب. ابھی دعا کریں گے. آپ کی بھابھی صاحبہ کے انتقال کی بہت افسوس ہے. اور اللہ پاک آپ کی بھابھی محترمہ کو جوار معصومہ جگہ انشاءاللہ عنایت فرمائے. آپ کے والد صاحب کو، آپ کے پاپا کو جوار معصومین اللہ سبحانہ و تعالی جگہ عنایت فرمائے. ان کے درجات کو بلند فرمائے. آپ کو صحت عطا فرمائے. آپ کی فیملی کو آباد و شاد فرمائے انشاءاللہ. الہی آمین. جزاک اللہ. بہت شکریہ. ان کے والد کے بھی، والد صاحب کے بھی صالح صاحب کے لیے. تو جی ناظرین آپ کے سامنے ڈیٹیلز ہیں، نمبرز آپ کے سامنے، اور کچھ حقائق بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ کتنے مخیر حضرات ہماری قوم میں موجود ہیں کہ اس کو تنہا 2-4 افراد جو ہیں وہ ہدایت ٹی وی کو رن کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں 370 ملین ان کا اپنے ہیں یہ نصارہ. اس کے باوجود جو 14,000 کا برسر پوری دنیا میں اعلان کیا وہ نہیں دیا. ایک آدمی بریڈ فورڈ کا، میں آپ کو دل والوں کی بات بتاؤں، جو غریب ٹیکسی ڈرائیور تھا، اس نے جب یہ اعلان، اس نے کہا تھا 5,000 کا مجھے لینا ہے. تو بعد میں چونکہ جو ہمارے علماء بیٹھے تھے وہاں پہ، وہ 14,000 تو اس نے خود اعلان کیا. اس نے کہا کہ میں نہیں لیتا، آپ یہ ان کو دے دیں. اس کو جب یہ پتہ چلا کہ وہ جو اس کا نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود 5,000 وہ دے گیا بغیر علم کے. علم بھی نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے نا وہ کہا کہ لوگوں کے ہاں تو چونکہ اکاؤنٹ کرتے رہتے ہیں نا، کاؤنٹ کرتے رہتے ہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوا ہے، لیکن انہوں نے نہیں دیا. بڑا اچھا جو ان کے ایک وہ کام کرنے والے تھے ہمارے ساتھ، ایک دفعہ جب زیارتوں میں تھے شام میں جب گئے تو رستے میں بتایا کہ پتہ ہے میں نے کیوں جاب وہاں پہ چھوڑ دی؟ اس بنیاد پہ میں نے جاب وہاں سے چھوڑی ہے. میں ان سے پتہ نہیں کتنے سالوں سے، جو ہے 15 سال سے میں ان کے ساتھ کام کر رہا تھا، لیکن یہ جو وعدہ خلافی کی اتنا کیا ہے، میں اب ان کے ساتھ نہیں. یعنی ایسا نہیں. خوش آمدید ناظرین ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں،
اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں، 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں، 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں، 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی
खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6ठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6ठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6ठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं
जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया। और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी पे। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है। और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया। और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है। और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया। और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी पे। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है। और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा किया। और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं।
313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6 साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आयमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है। हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे, हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6 साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आयमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है। हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे, हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6 साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आयमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है। हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे, हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6 साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे
اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے
اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پر۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پر۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا، اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پر۔ خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں۔ 313 کی تلاش ہے، اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے، ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے۔ بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ۔ تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا، ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا کہ ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس
اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے. ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی پہ. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے. اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے. اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا، اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے. ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے. اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے. اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا. اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے. ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے. اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں، اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے. اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا. اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے، ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے. ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے. اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو
تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا. اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے. ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا. اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے. ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا. اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے. ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی. خوش آمدید ناظرین، ایک بار پھر پروگرام خاتون جنت سلام علیہا کیمپین میں، اور بریک پر جانے سے پہلے 163 ہمارے بہن بھائی اس کیمپین میں آ چکے ہیں. 313 کی تلاش ہے اور اس پروگرام کا یہ آخری گھنٹہ اور بہت ہی ایک اہم گھنٹہ ہے. ہم نے ہدف تک بھی پہنچنا ہے، اور جو بلز واجب الادا اتوار سے اس کیمپین کا آغاز ہوا، اور ابھی تک جن لوگوں کا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس ہمارے پیغام کو جانا اور اس میں لبیک کہا، اس میں وہ شامل بھی ہوئے. بہت سے ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے اپنے مرحومین کے نام پہ بھی ماشاءاللہ اس سال ثواب کے طور پہ یہ کام کیا ہے، تو ان کا بھی بہت شکریہ. تو آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے علماء کرام بھی موجود ہیں جنہوں نے ہدایت ٹی وی آج سے تقریباً 6 سال ہے، 6 سال پہلے ایک خواب دیکھا. ہدایت ٹی وی ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جس میں ہم مذہب حقہ کی جو ایک بہترین تصویر ہے وہ ہم دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اس سے سب سے پہلا میں سمجھتا ہوں کہ میں خود اس کا احسان مند ہوں جس نے استفادہ کیا. اور اصل میں حقیقت ہمیں پتہ چلی یہ غدیر کیا ہے، یہ نوروز کیا ہے، ائمہ معصومین کی اہمیت فضیلت کیا ہے. ہم عرس اور یہ ساری چیزیں مناتے رہے، ہمیں کسی نے بھی بتایا نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال کب ہوا. اور پھر یہ مجالس جو صرف 10 محرم کو شام غریبہ ایک سرکاری ٹی وی
खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6ठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तेफ़ादा किया और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6ठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तेफ़ादा किया और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन 6ठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तेफ़ादा किया और असल में हकीकत हमें पता चली ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलामुल अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा, टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं
जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की। और असल में हकीकत हमें पता चली, ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है। और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की। और असल में हकीकत हमें पता चली, ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है। और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन छठा साल है, 6 साल पहले एक ख्वाब देखा। हिदायत टीवी एक ऐसा प्लेटफार्म होगा जिसमें हम मज़हब हक्का की जो एक बेहतरीन तस्वीर है वो हम दीगर लोगों तक पहुँचाएँगे। और इससे सबसे पहला मैं समझता हूँ कि मैं ख़ुद इसका एहसानमंद हूँ जिसने इस्तिफ़ादा की। और असल में हकीकत हमें पता चली, ये गदीर क्या है, ये नौरोज़ क्या है, आइमा मासूमीन की अहमियत फ़जीलत क्या है, हम उर्स और ये सारी चीज़ें मनाते रहे। हमें किसी ने भी बताया नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल कब हुआ। और फिर ये मजालिस जो सिर्फ 10 मुहर्रम को शाम गरीबा एक सरकारी टीवी। खुश आमदीद नाज़रीन एक बार फिर प्रोग्राम खातून जन्नत सलाम अलैहा कैंपेन में। और ब्रेक पर जाने से पहले 163 हमारे बहन भाई इस कैंपेन में आ चुके हैं। 313 की तलाश है और इस प्रोग्राम का ये आखिरी घंटा और बहुत ही एक अहम घंटा है। हमने हदफ तक भी पहुंचना है। और जो बिल्स वाजिबुल अदा इतवार से इस कैंपेन का आगाज़ हुआ और अभी तक जिन लोगों का उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन लोगों ने इस हमारे पैगाम को जाना और उसमें लब्बैक कहा, उसमें वो शामिल भी हुए। बहुत से ऐसे घराने हैं जिन्होंने अपने मरहूमीन के नाम पे भी माशाल्लाह इस साल स्वाब के तौर पे ये काम किया है, तो उनका भी बहुत शुक्रिया। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा। टेलीफोन नंबर्स आपके सामने हैं और साथ ही हमारे उलमा कराम भी मौजूद हैं जिन्होंने हिदायत टीवी आज से तकरीबन